कंपास सुचक मिलते हैं तीन स्टेप के बाद एक फॉर्म बोलना है thank you.
بس I'm
Thank you.
بار بول کے ہم لاسٹ پہ ہمارے لوگ ایک آئے جاتے ہیں کیونکہ ہمیں خوشی ہوئی تب یہاں پہ سب سکھ چاند سے ہوا اور خوشی سے ہوا اس لیے یہ ٹاشی سپا بولتے ہیں میرے خیال سے تو سبھی کھڑا ہوں گے جتنا یہاں پہ ہو سکے